إن كان أباؤكم وابناؤكم وأخوانكم وأزواجكم وسيرتكم وأموال أقتربتم وتجارة تخشون كسادها ومسكن ترجونها أحب عليكم من الله ورسله وجاهدوا في سبيل الله ودرسوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. یہ آیت مبارک ہے قرآن پاک کے پارہ نمبر 10 میں سورہ توبہ آیت 22-24. آج ہم لوگوں کے ذکر کا موضوع یہی آیت مبارکہ ہے. اس کا ترجمہ سنتے چلیں, اس کے بعد گفتگو پوری رات چلے گی, پوری تفسیر کے ساتھ ہوگی. اور ابا حضور بہت اچھے طریقے سے مختلف زاویے سے روشنی ڈالیں گے, آپ سماعت فرمائیں گے, اور بیچ بیچ میں ہم ان تبصروں کو سمجھتے ہوئے اشعار کے ساتھ, شعر و شاعری کے ساتھ اور کچھ کچھ ترنم کے ساتھ بھی ان تمام باتوں کو آپ کے ذہن و دل میں اتارتے ہوئے چلیں گے انشاءاللہ. چنانچہ اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے, غور فرمائیں گے اس کا ترجمہ کیا ہے. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے, اے میرے رسول آپ کہہ دیجئے, کیا کہہ دیجئے کہ اگر تمہارے باپ, تمہارے بھائی, تمہارے بیٹے, تمہارے باپ, تمہارے بھائی, تمہارے بیٹے, ان کو اٹھا دیجیے, لگتا سو رہا ہے ابھی, چھینکنے والا, ہاں چھینکنے والا ہے. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیجئے کہ اگر آپ کے, کہہ دیجئے کہ تمہارے باپ, تمہارے بیٹے یا تمہارے بھائی یا تمہاری بیوی یا تمہارا کنبا, تمہارا مال جو تم کماتے ہو, تمہارا بزنس جو تم کرتے ہو جس میں منافع نہ ہونے کا ڈر بھی ہے, اور وہ مکان جس کو تم بڑی پسند کرتے ہو, اگر تم کو اللہ اور رسول سے زیادہ پیارے ہیں, کوٹ کیجئے اس بات کو, تمہارے باپ, تمہارے بیٹے, تمہارے بھائی, تمہاری زندگی کی تمام چیزیں اگر تمہارے لیے اللہ اور اللہ کے رسول سے زیادہ پیارے ہیں تو تم انتظار کرو. کیا کرو؟ انتظار کرو یہاں تک کہ اللہ کا حکم آ جائے گا. کیا حکم آ جائے گا پتہ نہیں, کیونکہ اللہ فاسقوں کو راہ نہیں دکھاتا. یعنی اللہ رسول سے زیادہ اگر دوسری چیزوں کو چاہو گے تو انجام ٹھیک نہیں ہوگا. صدق اللہ العظیم و صدق رسول الکریم. رسول پاک کی بات آ گئی, اس آیت سے ملتی جلتی ہوئی بات جو رسول پاک نے فرمایا وہ بھی سن لیں. بخاری شریف کی حدیث, لا یؤمن احدکم اکثر کون احب علیہ من الوالدہ والولدہ والناس اجمعین. اللہ میاں تو وہ فرما گئے, اور رسول پاک کیا فرماتے ہیں سو سنتے چلیے. یعنی کہ تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا, تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک میں یعنی رسول اس وقت تک جب تک میں یعنی رسول اس کے نزدیک
اس کے والدین، اس کے اولاد اور اس کے تمام لوگوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں، یعنی کہ میں سب سے عزیز ہو جاؤں. مطلب یہ کہ جب کسی کے نزدیک رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اور ان کے اہل بیت مقدس تمام چیزوں سے عزیز نہ ہوں گے وہ مومن ہو ہی نہیں سکتا. جو کوڈنگ لے کے چل رہے ہیں آج گفتگو کا موضوع یہی ہے، اس کو آپ ذہن و دل میں رکھیں گے، اس کی تفسیر، اس کے ترجمے اور اس کے جو جواز ہے اس پر بات چیت چلے گی انشاءاللہ، پوری بزرگان دین کے حوالے سے چلے گی اور اپنے ہم لوگ سبھی اپنے کمیوں خامیوں کو کیسے دیکھیں گے، غور کریں گے، کمیوں کو دور کریں گے، اس پر بھی بات چیت ہوگی. تمام چیزوں سے ہوں گے وہ مومن ہو ہی نہیں سکتا اور وہ کچھ بھی کر لے، جتنا بھی عبادت اور ریاضت کر لے، جتنا بھی خدمت خلق کر لے اور کچھ بھی کر لے، یہ رسول پاک کا اعلان ہے. یہ رسول پاک کا کیا ہے؟ اعلان ہے. آپ نے اعلان کر دیا کہ جب تک ہم کو سب سے عزیز نہیں رکھو گے تب تک تم مومن ہو ہی نہیں سکتے ہو. آج کا موضوع کو اس موضوع کو ذکر میں لانے کے لیے اور اس پر پوری طرح سے تبصرہ کرنے کے لیے ہم 33 سوال آپ سے کریں گے، 33 کوسچن ہم آپ ہی لوگوں سے کریں گے اور اس کا جواب پوری رات آپ ہی لوگوں کو دینا ہے اور ڈھونڈنا ہے. نمبر ایک، سب سے عزیز رسول اللہ کو رکھنے کا کیا مطلب ہے؟ ایک ایک کوسچن سب اپنے دل میں رکھیے اور اگر اس کا خلاصہ نہیں ہو تو ذکر میں بیچ بیچ میں چھڑتے چلیں تو اس کا خلاصہ بھی ہوگا. نمبر ایک سوال کیا ہے ہمارا کہ سب سے عزیز رسول پاک کو رکھنے کا کیا مطلب ہے؟ ہم نے کہا ہے یہ قرآن پاک کا رہا ہے، پارا بھی بتا دیا ہم نے، سب کچھ بتا دیا، رائے نمبر بھی بتا دیا، آپ انٹرنیٹ پہ بھی دیکھ لیجئے، اپنے گھر کے قرآن مجید میں بھی دیکھ لیجئے، وہ قرآن مجید میں مل جائے گا، بخاری کی حدیث میں مل جائے گا. ٹھیک ہے، موقع ملے گا تو اس آیت کو ہم دوبارہ بھی کہیں گے، پہلے سوال سن لیجیے. اس سوال کے، اس آیت کریمہ اور رسول پاک کے حدیث کے متعلق 33 سوال ہم آپ سے کر رہے ہیں. پہلا سوال ہے کہ سب سے عزیز رسول اللہ کو رکھنے کا کیا مطلب ہے؟ نمبر دو، رسول اللہ کا زمانہ تو اب نہیں رہا، پردہ فرما گئے، تو اب ہم کس کو عزیز رکھیں گے؟ رسول اللہ کا زمانہ تو رہا ہے، اب ہم کس کو عزیز رکھیں گے؟ یہ دیکھیے علماء کرام کی تقریر نہیں ہے، یہ صوفیہ اور اولیاء کی مجلس ہے اور روحانیت کی آمد آمد اس میں ہوگی، اس لیے اپنے ذہن و دل کو کھول کے رکھیے گا تو کچھ بات ادھر سے سمجھ میں آئے گی، کچھ بات ادھر سے سمجھ میں آئے گی، تو میرا بات ہی نہیں. اسی لیے ذہن و دل کو کھولے رکھیے، کون سی بات آپ کے دل میں اتر جائے گی پتا نہیں ہے، اور یہ سوال اپنے ذہن میں آپ اتارتے چلے جائیے، ہم جلدی جلدی آگے بڑھ رہے ہیں. نمبر تین کوشچن ہے، آل رسول اور نائب رسول کون لوگ ہیں؟ آل رسول اور نائب رسول کون لوگ ہیں؟ آج یہاں پر ہم لوگ سونے کے لیے بیٹھے ہوئے نہیں ہیں، یہ سب مسئلہ کو حل کرنے کے لیے بیٹھے ہوئے جو اندرما آپ لوگ نہیں کیا کرتے ہیں. نمبر چار، کیا نائب رسول یا پیر و مرشد ایک ہے یا ولی اللہ اللہ کے دوست ایک ہی ہیں؟ کوسچن ہے. نمبر پانچ، کیا اپنے پیر کو عزیز رکھنے سے اس حکم کی پیروی ہو جائے گی؟ نمبر چھ، اپنے پیر کو عزیز رکھنے کا کیا مطلب ہے اور کیسے رکھیں گے عزیز؟ نمبر چھ. نمبر سات، اپنے پیر و مرشد کو عزیز رکھنے کے لیے کیا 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 کرنا ہوگا؟ نمبر آٹھ، کیا پیر و مرشد کے آل اور اولاد یا جانتی پر خرچ کرنا پیر پر خرچ کرنا نہیں ہے؟ اگلا کوشچن، پھر سوال نمبر نو، اگر پیر و مرشد عزیز ہیں، اگر پیر و مرشد عزیز ہیں، آل رسول عزیز ہیں، اہل بیت عزیز ہیں، تو ہم آپ اپنے مال اور اولاد اور جان ان پر کیوں نہیں لٹاتے ہیں؟ اگلا کوشچن، کیا ہم لوگ یہ چاہتے ہیں کہ پیر و مرشد ہم سے فریاد کریں یا ہم سے التجا کریں یا ہم سے مانگیں؟ کیا پیر و مرشد
हमसे मांगेंगे। आओ अगला सवाल भी देखते चलिए मोहतरम, अगला सवाल है जो जहन में उतारते चलिए। सवाल नंबर 11 क्या है हमारा अपने भाइयों से, क्या आपका पीर मुर्शिद आपका मोहताज है? नहीं। नंबर 12, आप उनके मांगने का इंतजार कर रहे हैं क्या, आपसे वो मांगे? नंबर 13, आपके कुर्बानी और खर्च से आपका भला होगा के पीर का, क्या पीर के औलाद की जरूरियात का ख्याल रखना मुर्शिद का ख्याल नहीं है? क्या मुर्शिद के घराने और खानदान में खर्च करना मोहब्बत की दलील नहीं है? क्या पीर के याद में खानकाह को तामीर करना मोहब्बत की दलील नहीं है? और क्या उसका अजर दुनिया और आखिरत में नहीं मिलता है? दुनिया और आखिरत की भलाई के लिए हम और आप अगर कर रहे हैं तो बताइए कि क्या कर रहे हैं। नंबर 19, क्या आपको हजरत अबू बकर सिद्दीक के कुर्बानियों का वाकया याद है? क्या आपको हजरत अबू तलहा के बाग वाला वाकया और कहानी मालूम है? और हजरत अली के गिरवी रखने वाला वाकया और 200 दिनार देने वाला वाकया याद है? क्या आपको राबिया बद्री के 20 रोटियों वाला वाकया याद है? ध्यान में रखते चलिए। जब माल की मोहब्बत नहीं छूटती तो औलाद की मोहब्बत, जान की मोहब्बत और आखिरत की छोड़ने वाली मोहब्बत कब होगी? और जब दुनिया की मोहब्बत नहीं छूटती तो आखिरत की मोहब्बत को कैसे दिल से निकाला जाएगा? जबकि बिना आखिरत की मोहब्बत को भी दिल से निकाले कोई औलिया की बारगाह में कदम नहीं रख सकता, वलायत के दर्जे में दाखिल नहीं हो सकता। मोहब्बत का दर्जा इबादत और रियाजत से बुलंदतर है कि नहीं? मार्फत का मर्तबा शरीयत और तरीकत से बुलंदतर है कि नहीं? अभी शरीयत का हुक्म और ज़कात अदा नहीं होती तो तरीकत में नफ्स की और वजूद की कुर्बानी कैसे होगी? सीरत और किरदार का आलम इतना बुरा है तो फिर मार्फत और विलायत की बात कैसे करते हैं? अहले मार्फत और वली तो आला किरदार के मालिक होते हैं और बेनफ्स और बेखुद होते हैं, दूसरों के लिए जीने वाले होते हैं। अगर नहीं होते हैं तो बताइए क्या ये बात झूठ है? अगला सवाल 29 है, इल्म दीनियात में क्या माहिर होने की जरूरत नहीं है? आइए माशाल्लाह बैठिए। इल्म दीनियात में और इल्म तसव्वुफ में आपकी और हमारी कितनी पकड़ है? आइए सामने बैठिए। इल्म तसव्वुफ में पुख्तगी हासिल करने के लिए पीर की सरपरस्ती की जरूरत है कि नहीं? इल्म हासिल करने के मजामीन में चुनाव के लिए हमारा क्या राय है? क्या हम पढ़ने सीखने के लिए तैयार हैं? उसके लिए सोबत पीर और तालीमात मुर्शिदी की जरूरत कितना है? उसके लिए इस मरकज और इस खानकाह की जरूरत और जलसे और ये प्रोग्राम की अहमियत कितनी है? जलसा मोहब्बत और इश्क और इजहार मोहब्बत करना कितना जरूरी है? इन तमाम चीजों का चर्चा आज रात को किया जाएगा और आप ही पे जबानी होगी इंशाअल्लाह ताला। कुछ सवाल तो आपके जहनो दिल से उभर कर जवाब के सूरत में आ गए होंगे जो आपके आपके जरिए बयान होगा और कुछ हम लोग भी उस पर रोशनी डालने की कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह ताला। एक बार तो उसे पाक पढ़ लें। अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।